السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بڑے افسوس کے ساتھ آج مسلمانوں کو یہ پیغام دینا پڑ رہا ہے کہ ایک مشہور گیم جس کو سبھی جانتے ہیں، جس کا نام پب جی ہے، اور جب یہ گیم دنیا میں آیا تھا تو علماء کرام نے ہمیں سختی سے روکا تھا، لیکن ہم نے ان کی بات نہ سمجھی تھی، اور جو لوگ غفلت میں پڑھے تھے انہیں ان کی بات سمجھ نہیں آئی۔ پہلے سے کہا جا رہا تھا کہ اسلام کے خلاف سازشیں ہیں، مگر کل 19 مارچ 2019 جب ان کی اینیورسری تھی اور اس گیم کا اپ ڈیٹ دیا گیا، ورژن دوسرا بنایا گیا، تو بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس میں ہمارے مقدس خانہ کعبہ کو شامل کیا گیا، اس کا ماڈل ایک گھر میں رکھا گیا جو پاؤں کے نیچے آتا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، اور معاذ اللہ اس پر شوٹنگ کروائی جاتی ہے، گولیاں چلائی جاتی ہیں، یہ پاؤں کے نیچے آتا ہے۔ اے مسلمانوں جن کے دلوں میں ایمان ہے، کیا تم لوگ ابھی بھی اس گیم کو کھیلو گے؟ کیا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہوگا وہ اس گیم کو ایک سیکنڈ کے لیے بھی اپنے فون میں رکھ سکتا ہے؟ کیا اس کا دل بے چین نہیں ہوگا؟ کیا ہمارے دل میں اب خانہ کعبہ کی عظمت بھی باقی نہیں رہی؟ یہ وہی گھر ہے جس کا لاکھوں کروڑوں لوگ ہر سال طواف کرتے ہیں، جہاں پر ہم جس کو دیکھنے کے لیے ترستے ہیں، جس کو دیکھنے کے لیے آنکھیں روتی ہیں، اور اس خانہ کعبہ کی اس 2% کی گیم میں اس طرح توہین کروائی جاتی ہے، پاؤں کے نیچے اس کو معاذ اللہ روندا رکھا جا رہا ہے۔ اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ، خدا کے لیے اس گیم کو روکو، اس کو ڈیلیٹ کر دو، اس کو رپورٹ کر دو، اور دوسروں تک یہ ویڈیو پہنچاؤ تاکہ وہ بھی اس نحوست سے بچیں، اپنے ایمان کی حفاظت کریں۔ یہ سارا آپ کے ایمان کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ اللہ ان کے ان غیر مسلموں کے شر سے، ان کے چالوں سے ہمیں محفوظ فرمائے، ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔